حق ہے حق ہے جس میں نکتہ بھی گوا. میں تو تقریر بعد میں کروں گا, بس ایک ماحول بننا چاہیے. ملاحظہ کریں, خوب نام محمد ہے مومنو جس میں نکتہ بھی رب کو گوارا نہیں. خوب نام محمد جواب دیا تھا, کہا تھا کہ صرف یہی نہیں کہ اپنی جان دے دوں گا, نبی کے نام پر کل خاندان دے دوں گا. ابو جہل بولا تمہاری زبان کھینچوں گا, بلال بولے پھر بھی آزان دے دوں گا. کیا بات ہے, بولے پھر بھی آزان دے دوں گا. ملاحظہ کریں, ظلم پہ ظلم سہ کر یہ بولے بلال, ظالمو یہ غلط ہے تمہارا خیال, دامن مصطفیٰ ہاتھ سے چھوڑ دے. میرے پاس اشعار بہت ہے, کیوں؟ کیونکہ میں خود الحمدللہ شاعر ہوں, خود میں کلام لکھتا ہوں الحمدللہ رب العالمین. دیکھیں ملاحظہ کریں, مقرر کا حکم ہوا ہے, ملاحظہ کریں کہ ظلم پہ ظلم سہ کر یہ بولے بلال, ظالمو یہ غلط ہے تمہارا خیال, دامن دیکھیے گا میرے آقا علیہ تحیت و ثنا کو اللہ رب العزت نے کتنا مقام و مرتبہ دیا ہے. ملاحظہ کریے, میرے آقا علیہ تحیت و ثنا کو اللہ نے کس طرح نوازا. بہت خوب بہت خوب بہت خوب بہت خوب. رب نے ایسے کسی کو سوالا نہیں جس طرح سے محمد سوار گئے. میرے آقا کس طرح سوارے گئے تقریر میں بتاؤں گا, لیکن ابھی سن لیں. رب نے ایسے کسی کو سوارا نہیں جس طرح سے محمد سوار گئے, ان کی عظمت قرآن میں دیکھ لو, ان کی عظمت قرآن میں دیکھ لو, جس کو نہ ہو یقین وہ ابھی دیکھ لے, نام لے کر خدا
جب معراج کی رات میرے آقا علیہ تحیت و ثنا اللہ رب العزت کے قرب خاص میں پہنچی تو کیا ہوا تھا؟ کیا ہوا تھا رات معراج میں رب نے محبوب کو سب کچھ بتلا دیا, سب کچھ دکھلا دیا, سب کچھ بتلا دیا, سب کچھ دکھا دیا. مصطفیٰ یہ جنت ہے, یہ دوزخ ہے, یہ کوثر ہے, یہ حوض کوثر ہے, یہ فلاں ہے, یہ فلاں ہے, یہ فلاں ہے, سب کچھ اللہ نے دکھا دیا. ملاحظہ کریں, پھر عرش اعظم پر ایک فیصلہ ہوا تھا, وہ کیا ہے؟ ملاحظہ کریں, نعرہ لگنا چاہیے اس پہ, نعرہ, ایک نعرہ بنتا ہے شعر پہ. ملاحظہ کریں کہ رات معراج میں رب نے محبوب کو سب کچھ بتلا دیا, سب کچھ دکھلا دیا, فیصلہ عرش اعظم پہ بھی ہوا, فیصلہ عرش اعظم پہ بھی ہوا, جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں, فیصلہ عرش اعظم پہ بھی ہوا, جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں.